अस्सलाम वालेकुम व्यूअर। पिछले दिनों अपर कोर्स में इन्वेस्टिगेशन में की ट्रेनिंग हो रही थी, जिसमें सीडीआर को एनालाइज करने का सब्जेक्ट था। तो कई लोगों ने ये फरमाइश की कि एक वीडियो बनाई जाए जिसमें सीडीआर को कैसे कैसे एनालाइज किया जा सकता है, उस पर डिस्कस किया जाए। तो इसमें हम बात करेंगे कि एक सीडीआर को एक्सेल में किस तरह एनालाइज किया जाता है। वैसे तो इसके बहुत सारे सॉफ्टवेयर होते हैं, लेकिन हमारे पास अवेलेबल एक्सेल है। तो एक्सेल में हम इसको किस तरह एनालाइज करें, ये बहुत इंपॉर्टेंट सब्जेक्ट होता है इन्वेस्टिगेशन के दौरान, क्योंकि इसी पे सब कुछ आपकी आईटी बेस कर रही होती है किसी भी इन्वेस्टिगेशन में। तो पहले तो ये बात कर लेते हैं कि सीडीआर में होता क्या क्या है। तो अगर हम सीडीआर को देखें किसी, तो यहाँ मैंने उसके नंबर हाइड किए हुए हैं, लेकिन आपको हेडिंग्स बता दूं कि इसकी हेडिंग क्या क्या है। हमारे पास ये एक सीडीआर अवेलेबल है, जिसमें अगर हम बात करें कि इसमें हेडिंग्स क्या क्या हैं, तो सबसे पहले हमारे पास हेडिंग आती है IMSI या INSI नंबर। ये असल में किसी भी सिम का, जो मोबाइल में सिम लगती है, उसका इंटरनेशनल नंबर होता है। एक तो लोकल नंबर होता है जो हमारे यहाँ चल रहा होता है कि इंटरनेशनल नंबर होता है, और पूरी दुनिया में हर सिम का एक डिफरेंट नंबर होता है। फिर इसके बाद आते हैं IMEI नंबर। ये एक्चुअली किसी मोबाइल का आइडेंटिटी होती है, जो इंटरनेशनल मोबाइल की आइडेंटिटी होती है। ये वो होती है पूरी दुनिया में हर मोबाइल की अलग होती है। ए नंबर से मुराद वो होती है कि जिनकी आप सीडीआर देख रहे हैं या जिसकी सीडीआर से आप खोले हुए हैं, उसका नंबर होता है। बी नंबर या बी पार्टी वो होती है जो ए नंबर से या सीडीआर वाले से राब्ता करती है या सीडीआर वाला उससे राब्ता करते हैं, यानी कि दूसरी तरफ जिससे भी राब्ता होता है वो होते हैं। स्टार्ट टाइम, कॉल स्टार्ट टाइम जो होता है, कॉल कितने बजे, कब कितने बजे स्टार्ट हुई। एंड टाइम, कितने बजे खत्म हुई। ये कॉल भी हो सकती है, एसएमएस भी हो सकती है, दोनों चीजें हो सकती हैं। इसके बाद ड्यूरेशन है कि कितने मिनट सेकंड इस पे स्पेंड हुए हैं, सेकंड में टाइम मिलता है। कॉल टाइप होती है इनकमिंग या आउटगोइंग, के ए के पास इनकमिंग आई है या ए के पास आउटगोइंग है, यानी ए ने कॉल किया तो आउटगोइंग है, ए ने के पास कॉल आई है तो इनकमिंग है। टाइप वो एसएमएस है या वॉइस कॉल है। वॉइस कॉल से मुराद जो हम गुफ्तगू करते हैं वो कॉल है। सर्विस टाइप या सोर्स ऑफ कनेक्शन, ये इंटरनेट कॉल है, या बी पार्टी का सिम किस नंबर किस कंपनी से है, या फिर ये इंटरनेशनल कॉल है, लैंडलाइन कॉल है, या कंपनी की तरफ से मैसेजेस हैं उसके बारे में बताता है। फिर सेल आईडी होती है। सेल आईडी बताती है कि ये किस बीटीएस से लिंक है। ये जो मोबाइल फोन है ए पार्टी का, वो किस बीटीएस के एरिया में था और उसका कौन सा सेक्टर इस पे लगता है, इसके लिए कोड इस्तेमाल करते हैं वो। फिर अगर सेल आईडी से सेक्टर सही तरह क्लियर ना हो रहा हो तो अलग से सेल बीटीएस का सेक्टर भी बताते हैं। फिर लोकेशन आती है कि ए पार्टी जो है वो जिस लोकेशन पे, वहां पे कौन सा बीटीएस यूज हो रहा है। फिर लैटिट्यूड और लॉन्गिट्यूड भी बताते हैं। बाज कंपनीज बताती है, बाज नहीं बताती। ये तो सीडीआरस की मेन हेडिंग्स है। किसी कंपनी की सीडीआर में कुछ कम होती हैं, कुछ ज़्यादा होती है, लेकिन अमूमन ये हेडिंग्स ज़रूर होती हैं। इससे करीब करीब एक आध कम हो या ज़्यादा हो तो वो अलग बात है, लेकिन इस पे हम ये कह सकते हैं कि एक परफेक्ट सीडीआर हो सकती है जिसमें हम सारी डिटेल्स ले सकते हैं। तो अब एक सीडीआर को एनालाइज करने जाते हैं। तो व्यूअर, ये एक सीडीआर है जो आपको एक्सेल फॉर्मेट में नजर आ रही है, लेकिन एक्चुअली एक्सेल फॉर्मेट में नहीं भेजी जाती, आपको CSV फॉर्मेट में भेजा जाता है। CSV फॉर्मेट से मुराद ये होता है कि ऐसा फॉर्मेट जिसे किसी भी एप्लीकेशन में इस्तेमाल किया जा सकता है और उसमें डेटा जो है कोमा के जरिए अलग किया गया हो। लेकिन जब इसको आप नॉर्मली खोलेंगे तो वो आपको एक्सेल की तरह ही दिख रही होती है। फर्क एक्सेल में और CSV में ये होता है कि CSV में फार्मूले अप्लाई नहीं होंगे या एनालाइज नहीं हो सकेगा, तो इसको पहले हम एक्सेल में कन्वर्ट करेंगे। जब भी आपको कोई CSV फाइल मिलती है या CDR की फाइल मिलती है, तो उसको आप सेव एज कर देंगे। आपके अपने जिस भी फोल्डर में आप चाहें इसको सेव कर लें और उसको कन्वर्ट कर देंगे आप एक्सेल वर्कबुक में।
اور اس کو سیو کر دیں. اب یہ آپ کی فائل ایکسل میں کنورٹ ہو گئی ہے. یا پھر سے میں آپ کو بتا دوں کہ نمبر میں نے چھپا کے رکھے ہوئے ہیں تاکہ کسی کی پرائیویسی ہٹ نہ ہو. اس کو کیسے ٹھیک کرتے ہیں وہ بات کی بات ہے، لیکن پہلے ہم اس کو انالائز کرتے ہیں. یہ سی ڈی آر ہے، سی ڈی آر میں ایکسل میں ہم نے کنورٹ کر دیا ہے. اس میں سب سے پہلا کام آپ نے یہ کرنا ہے کہ کسی بھی سی ڈی آر کے ڈیٹا کے اندر کسی بھی ایک سیل کو سلیکٹ کرنا ہے. میں زوم کر لوں اس کو. ایک سیل کو سلیکٹ کرنے کے بعد آپ یہاں پہ انسرٹ ٹیب میں جائیں گے اور انسرٹ ٹیب میں آپ کو نظر آئے گا ٹیبلز کے اندر پیوٹ ٹیبل. کچھ ایکسل میں یہ ہوتا ہے کہ یہاں پہ پیوٹ ٹیبل کے ساتھ ٹیبلز کی ہیڈنگ ہوتی ہے، تو اس کے ڈراپ ڈاؤن میں آپ کو پیوٹ ٹیبل مل جائے گا. آپ اس کو کلک کریں، وہ آپ سے پوچھے گا کہ جناب رینج، تو رینج تو اوکے ہے. نیو ورک شیٹ میں چاہیے، اوکے کر دیں. تو آپ کے پاس ایک نئی ورک شیٹ میں پیوٹ ٹیبل کا اسٹرکچر آ جاتا ہے. اس پیوٹ ٹیبل کے اسٹرکچر میں اب ہم کام کریں گے. تو ہمیں سب سے پہلے یہاں پہ پہلی چیز لینی ہے جو ہمیں سی ڈی آر میں جو چیزیں چیک کرنی ہے، اس میں یہ چیک کرنا ہے کہ یہ سب سے زیادہ کس سے بات کرتا ہے. پہلا سوال تو یہ آتا ہے کہ جس کا آپ سی ڈی آر چیک کر رہے ہیں وہ سب سے زیادہ کس سے بات کرتا ہے، کیونکہ جس سے زیادہ اس نے باتیں کی ہوں گی وہی امپورٹنٹ پرسن ہو سکتا ہے اس کے لیے. تو ہم بی نمبر کو رائٹ کلک کریں گے اور اس کو ڈال دیں گے رو لیبل میں. آپ کے بی نمبر رو لیبل میں چلے گئے. ٹھیک ہے. پھر اس کے بعد اس کی جو کال ڈیوریشن ہے یا ڈیوریشن ہو، دونوں میں سے جو بھی ہو، اس کو رائٹ کلک کر کے اس کو آپ ویلیو میں ڈال دیں. آپ ویلیو میں ڈال دیں گے تو یہاں آپ کے پاس آ جائے گا کہ میکسیمم کس سے کتنی سیکنڈ اس نے بات کی ہے. اب اس میں بہت سارے زیرو نظر آ رہے ہوں گے، اس کی وجہ میں آگے جا کے آپ کو سمجھا رہا ہوں، لیکن فی الحال آپ اس کو سمجھ لیں کہ ہم کال ڈیوریشن کو اس میں ڈال دیں گے. لیکن اب یہ سوال آتا ہے کہ کیا ہمیں یہ دیکھنا ہے کہ میکسیمم کتنی دیر کس سے بات کی ہے اس نے، یا سب سے زیادہ کتنی بار کال ہوئی ہے. تو اگر آپ یہ دیکھنا چاہ رہے ہیں کہ کال ڈیوریشن کی جگہ ہم یہ چاہ رہے ہیں کہ کتنی بار کال کی گئی ہے یا ایس ایم ایس کیے گئے ہیں، تو آپ اس کو جو ویلیو میں اپنے سم آف کال ڈیوریشن ہے وہاں پہ کلک کر لیں، اور یہاں پہ سب سے نیچے ہے ویلیو فیلڈ سیٹنگ، اس پہ کلک کریں اور سم کو کنورٹ کر دیں کاؤنٹ میں. اوکے کر دیں. اب آپ کے پاس آئیے کہ جناب 2 بار اس سے رابطہ ہوا ہے 666 جو کمپنی کوڈز ہیں ان سے رابطہ ہوا ہے. اس طرح مختلف رابطے آ گئے. اب ہم چاہیں گے سب سے ہائیسٹ رابطہ دیکھنے کا. تو ہم سب سے ہائیسٹ رابطہ دیکھنے کے لیے آپ اس ڈیٹا کو رائٹ کلک کریں اور پانچویں نمبر پہ سورٹ میں لارجسٹ کو سب سے اوپر کر دیں. تو آپ کے پاس پہلا نمبر آ جائے گا جس سے 336 بار اس نے کال کی ہے، جو سی ڈی آر کا پیریڈ تھا اس میں. یعنی یہ نمبر جو ہے، جو یہ نمبر ہے، یہ سب سے زیادہ امپورٹنٹ ہے اس بندے کے لیے جس سے زیادہ رابطہ کرتا ہے. دوسرے نمبر پہ 326 بار کچھ عجیب سا نمبر آ رہا ہے جس میں 5556F6E65 ہے. تو اس طرح کے نمبر یہ ہوتے ہیں ایکچولی انٹرنیٹ کے نمبر. انٹرنیٹ کے نمبر سے مراد واٹس ایپ سے کوئی کوڈ آیا ہے، میسنجر سے کوڈ آیا ہے، اس طرح ایمو ہے، یعنی سوشل نیٹ ورکنگ سے کہیں سے کوڈ آیا ہے موبائل پہ. یہ واٹس ایپ چیٹ نہیں ہے بلکہ ان کی طرف سے آئے ہوئے کوڈ ہے، کنفرمیشن کوڈ جو ہوتے ہیں وہ ہیں. تو 326 بار انٹرنیٹ کے کوڈ آئے تو یہ اتنے ویلیو نہیں رکھتے، جبکہ 188 بار یہ رابطہ ہوا ہے دوسرے اس نمبر سے. تو یہ ہمارے لیے 336 اور 188 امپورٹنٹ ہے. یہ دو امپورٹنٹ جو سب سے زیادہ رابطے میں رہتے ہیں. اس کے علاوہ اگر ہم دیکھنا چاہیں کہ ان سے جو رابطہ ہے وہ تھرو ایس ایم ایس ہوا ہے یا تھرو کال ہوا ہے، تو ہم ایک کام کر سکتے ہیں کہ اس ٹائپ کو یہاں پہ دیکھیں، یہاں پہ اگر آپ سی ڈی آر میں دیکھیں تو اس ٹائپ میں لکھا ہوا ہے کہ ایس ایم ایس ہے کہ وائس ہے. تو ہم ایک کام کر سکتے ہیں کہ اس ٹائپ کو کالم میں کنورٹ کر دیں. تو ہمارے پاس آ جائے گا کہ جناب یہ جو پہلا نمبر تھا اس میں 287 ٹائم جو ہے وہ کال ہوئی ہے، 49 ٹائم ایس ایم ایس ہوا ہے. یہ تو جو انٹرنیٹ ہے اس میں 326 بار ایس ایم ایس ہی دکھا رہا ہے. دوسرے نمبر پہ 16 بار ایس ایم ایس ہوا اور 172 ٹائم کالز ہوئی ہیں. تو یہاں پہ کالز اتنی بار ہو رہی ہیں اور ایس ایم ایس اتنی بار ہو رہی ہے، یہ چیز بتا رہا ہے. اسی طرح آپ دیکھ سکتے ہیں کہ
کہاں کہاں کتنی بار اس نے SMS کی ہیں اور کتنی بار کال کی ہے. یہ تو ایک سیکشن ہو گیا کہ سب سے ہائیسٹ نمبر کو پکڑنا، جو سسپیکٹ کے لیے ہوتا ہے کہ سسپیکٹ جو ہوتا ہے یا مطلوبہ شخص جو ہوتا ہے، مشتبہ شخص جو ہوتا ہے، وہ سب سے زیادہ رابطے کس سے کرتا ہے. نیکسٹ جو پورشن ہے وہ یہ ہے کہ ہم یہ معلوم کریں گے کہ آخری کالز کن کن کو کی گئی ہیں. خصوصاً وکٹم کے معاملے میں ہم یہ دیکھتے ہیں کہ اس نے لاسٹ کال کس کو کی ہے، یا اگر کوئی اس طرح کا سسپیکٹ ہے جیسے خودکش حملہ وغیرہ میں، تو اس میں آخری کالز کو امپورٹنس دی جاتی ہے. تو وہ دیکھتے ہیں کہ آخری کالز کون سی ہیں. اس کے لیے ہم دوبارہ CDR کی طرف جائیں گے. یہ ہمارا CDR ہے. اس پہ ہماری یہ پہلی لائن ہے ہیڈنگز لائن، اس میں سے کسی بھی ایک سیل کو سلیکٹ کر کے ہم نے ہوم ٹیب میں سب سے آخر میں دیکھنا ہے سارٹ اینڈ فلٹر. یہاں پہ ہم کلک کر کے چوتھے نمبر پہ فلٹر ہے اسے کلک کریں گے تو ہماری ہیڈنگز پر فلٹر لگ جائے گا. یہ دیکھیں پوری ہیڈنگ پہ فلٹر لگ گیا ہے. تو اس ہیڈنگ پر ہم کال اینڈ ٹائم کو لیں گے اور اس کو کلک کر کے، اس کے فلٹر کو کلک کر کے اس کو سورٹ کر دیں گے نیویسٹ ٹو اولڈسٹ. نیویسٹ سے مراد قریب ترین تاریخ اور اولڈسٹ سے مراد سب سے پرانی تاریخ ہوگی. تو ہم سب سے اوپر نیویسٹ ڈیٹ کو لے آئیں گے، اس کو کلک کریں تو یہ سورٹ ہو گیا. اس کو آپ کھول کے دیکھیں گے تو آپ کو پتا چلے گا کہ یہ سب سے پرانی تاریخ، سب سے لیٹسٹ تاریخ ہے. پھر جیسے جیسے نیچے جا رہے ہیں ہماری پرانی تاریخ ہو رہی ہے. تو یہ کانٹیکٹ جو ہے یہ سب سے آخری ہوئے تھے. اگر ہم B نمبر کی طرف دیکھیں تو یہ انٹرنیٹ کال ہے، اس کو چھوڑ دیں. یہ کال ہے جو سب سے آخر میں ہوئی تھی، اس کو یا اس نے کی تھی. یہاں پہ انکمنگ ہے تو اس کا مطلب اس کو کال آئی تھی. پھر SMS ہیں کمپنی کی طرف سے، پھر یہ کالز ہیں جو کہ اس کو کی گئی ہیں. تو یہ وہ کالز ہیں جو آخر میں سے کی گئی تھی. تو اس طریقے سے ہم فلٹر کے ذریعے اس میں آخری کالز کو ڈھونڈتے ہیں کہ لاسٹ کال کس سے کی گئی ہے. اس کے علاوہ ایک اور چیز ہے کہ ہمیں کسی مخصوص تاریخ میں کالز دیکھنی ہے. مثال کے طور پہ یہاں پہ میرے پاس 2 سال نظر آ رہے ہیں، 2017 اور 16. میں سلیکٹ آل کو ہٹا دیتا ہوں اور میں ایک مخصوص تاریخ میں جاتا ہوں کہ 2016 میں مجھے دسمبر کی 25 تاریخ دیکھنی ہے. تو اس کو میں اوپن کر رہا ہوں. اوپن کرنے پہ نومبر دسمبر آ گیا. دسمبر کو اوپن کروں گا، اس کی ڈیٹس آ گئی. اس میں 25 تاریخ لینا چاہ رہا ہوں تو یہ 25 تاریخ کو میں کے باکس پہ کلک کر دوں گا اور اوکے کر دوں گا. تو میرے پاس آ جائے گا کہ 25 تاریخ کو اس نے کس کس سے بات کی ہے. اگر ایک سے زیادہ تاریخیں لینی ہے، مثال کے طور پہ 25 کے علاوہ میں مزید دیکھنا چاہ رہا ہوں تو میں دوبارہ دسمبر میں جا رہا ہوں اور یہاں پہ ایک دن پہلے 24 اور 26 2 دن لے لیتا ہوں. تو میں چاہوں تو 2 دن کی دیکھ لیتا ہوں کہ 26 تاریخ کو اس نے ایک ہی کال کی ہے. 25 تاریخ کو پھر اس کی کچھ کالز ہیں. پھر اس کے بعد 24 تاریخ کو بھی اس کی ایک ہی کال ہے، باقی تو وہ انٹرنیٹ SMS ہے. تو اس طریقے سے ہم ایک مخصوص تاریخ کو بھی دیکھ سکتے ہیں کہ کسی ایک مخصوص تاریخ میں کس کس کو کال کی گئی ہے. آپ اس میں چاہیں تو یہاں پہ ڈیٹ فلٹر کے مختلف رولز ہیں کہ کوئی خاص تاریخ آپ لکھ دیں، کسی تاریخ سے پہلے کی تاریخیں لے لیں، آفٹر لے لیں، بٹوین لے لیں 2 تاریخوں کے درمیان. اس کے علاوہ نیکسٹ ویک، دس ویک ہے، منتھ ہیں، کوارٹر ہیں، ایئرز ہیں. یہ سارے طریقے سے آپ مختلف قسم کے فلٹرز لگا کے آپ ایک مخصوص تاریخ کو لے سکتے ہیں. مثال کے طور پہ میں یہ لے لوں کہ بیفور لے کے میں یہاں پہ لکھ دوں 12/26/2016. تو مجھے 12/26/2016 سے پہلے یعنی 26 دسمبر 2016 سے پہلے کی تمام تاریخیں دے دے گا وہ. یہ 25، 24، 23. اس طریقے سے ہم مختلف قسم کی تاریخوں کے ڈیٹا کو فلٹر کر سکتے ہیں. اب ہم یہ دیکھیں گے کہ ہم جس کا CDR چیک کر رہے ہیں یا ہم جس کا CDR کی انالائز کر رہے ہیں وہ زیادہ تر اپنا وقت کہاں گزارتا ہے یا کس علاقے میں زیادہ اس کا گھومنا پھرنا ہے. تو ہم دوبارہ اس کی جو ہے پیوٹ ٹیبل پہ جائیں گے. یہ اس کا پیوٹ ٹیبل ہے اور یہاں پہ ہم اس کا B نمبر جو ہے وہ ریموو کر دیں گے. یہ میں نے فیلڈ ریموو کر دی، ٹھیک ہے. اور یہاں پہ باقی ٹائپ اور کال ڈیوریشن لینے دی. اور میں نے ایک کام کیا ہے کہ یہ جو اس کی لوکیشن آ رہی ہے، لوکیشن آف A، اس کو میں نے رو میں لے لیا. میں نے جب رو میں لے لیا تو یہ مجھے بتا رہا ہے کہ دیکھیں بس اسٹینڈ کوہاڑ میں اس نے جو ہے کہ کہتے ہیں
1289 टाइम्स ये रहा है। यहाँ पे इसने 606 से मिस किए हैं, 683 बार कॉल्स हुई हैं, ठीक है। कोहार्ड में इसकी जो है 75 है, फिर 15 है। इस तरह इसकी ये ड्यूरेशन आ रही है कि कहाँ ज्यादा रहा है। आप अगर चाहे तो इसको दोबारा जो है राइट क्लिक करके सॉर्ट कर लें। ये मैंने सॉर्ट किया और लार्जेस्ट नंबर ऊपर ले लिए। ये लार्जेस्ट नंबर मैंने ऊपर ले लिए, तो ये मेरे पास आ गया कि जनाब ये साहब जो है जिसकी मैं सीडीआर चेक करो वो ज्यादा वक्त कोहार्ड में ही गुजार रहा है, कोहार्ड के आसपास के बीटीएस पे पाया जा रहा है। और फिर इसके अलावा ये पिशावर भी जा रहा है और मुख्तलिफ इलाकों में घूम रहा है, लेकिन ज्यादा ये फोकस ये कोहार्ड में कर रहा है। तो हमारे पास ये कोहार्ड का डेटा आ रहा है इसका टॉप पर। आप अगर चाहें कि इसमें सिर्फ कोहार्ड का ही डेटा हमें चाहिए, बाकी इलाके का नहीं चाहिए, तो मजीद देखने के लिए ये रो लेवल्स के साथ जो ड्रॉप डाउन है फिल्टर का, उसको क्लिक करके इसके सर्च में हम लिख देते हैं कोहार्ड और ओके कर दें, तो अब सिर्फ कोहार्ड का डेटा आ जाएगा हमारे पास, जो हमारे पास हाईएस्ट नंबर पे आ रहा है कि कोहार्ड में कहाँ पाया जा रहा था और कहाँ घूम रहा है ये। तो जिस एरियाज में ज्यादा घूम रहा है वो इसका मेन एरिया होगा, मेन लोकेशन होगी कि इसका यहाँ पे मौजूदगी बहुत ज्यादा पाई जाती है। इस तरीके से हम इसके एरियाज को सर्च करते हैं कि कौन से एरिया में ज्यादा घूमता रहता है या पाया जाता है। अब हम ये चेक करेंगे कि ये जो सीडीआर है इसका कोई गैर मुल्की राब्ता है कि नहीं है। आया ये सिर्फ पाकिस्तान में ही राब्ता रखता है या कोई गैर मुल्की राब्ते भी इसने रखे हुए हैं, जिसमें हो सकता है क्या कुछ अहम राब्ते मिल सके या कुछ इंटरनेशनल अलायंस मिल सके इस सिलसिले में। तो हम दोबारा इसके सीडीआर पे जाते हैं और सीडीआर पे देखें यहाँ पे मुख्तलिफ नंबर्स हैं, मुख्तलिफ चीजें हैं। हम इसकी सर्विस टाइप में जाएंगे। इस सर्विस टाइप के फिल्टर को क्लिक करने के बाद हम सारी सेलेक्ट ऑल को हटा देंगे और सिर्फ इंटरनेशनल कॉल्स की बात करेंगे। ये इंटरनेशनल कॉल्स मैंने ओके की, तो ये मेरे पास इंटरनेशनल कॉल्स आ गई। यहाँ मैंने नंबर्स को थोड़ा चेंज कर दिया है ताकि नंबर की प्राइवेसी डिस्टर्ब ना हो, लेकिन मैंने कंट्री कोड वही रहने दिए हैं जो इस सीडीआर में थे। तो आपको देखें यहाँ पे दो किस्म के मुल्क नजर आ रहे हैं, 966 वाला और एक 333 वाला। ये इंटरनेशनल कॉल्स हैं जो इसने इस्तेमाल की हैं। तो हम चाहें तो ये देख लेते हैं कि जनाब ये तो इंटरनेशनल कॉल्स की जो दो कंट्रीज में की इसने और जो मखसूस नंबर पे की है। अगर आप इसको चेक करना चाहें कि कंट्रीज का है तो हम बासानी इंटरनेट पे मालूम कर सकते हैं कि 966 किसका कोड है, क्योंकि यूजुअली 96 जो कंट्री कोड होता है वो पूरे वेस्टर्न एशिया के लिए होता है। 96 जो पूरे एशिया के लिए आ रहा होता है, तो इसने 966 का है, तो हम 966 कोड देख लेते हैं कि 966 सऊदीया का कोड है, यानी एक तो इसका राब्ता सऊदीया से है और दूसरा इसी तरह 33 है। तो 33 को अगर हम देखें तो 33 में फ्रांस का कोड नजर आ रहा है। अगर हम इसके 3 कोड लगाएं, यानी कि इसका तीसरा फिगर भी लें 333, तो ये हमें ये भी बता देगा फ्रांस के किस इलाके का है। तो 333 फ्रांस के नॉर्थ ईस्ट रीजन का इलाका है, यानी कि नॉर्थ को फ्रांस के जो नॉर्थ का एरिया है जिसमें 5 शहर आते हैं, उन शहरों से इसका राब्ता आ रहा है। या तो ये सऊदी अरब से बहुत राब्ते में रहा है या फ्रांस से। फ्रांस से इसकी जो 3 SMS हैं, जबकि सऊदी से इसकी वॉइस कॉल्स भी हैं। बाकी नंबर मैंने चेंज कर दिए हैं ताकि प्राइवेसी डिस्टर्ब ना हो, लेकिन आपको एक तरीका बता दिया कि अगर हम इसकी इंटरनेशनल राब्ते भी देखने हो तो बड़ी आसानी से देख सकते हैं कि इंटरनेशनली इस बंदे के कहाँ राब्ते हैं। तो अगर आपने इसमें कुछ सीखा है तो हमारी वीडियो को लाइक करें, इसे दूसरों में शेयर करें और हमें सब्सक्राइब जरूर करें। शुक्रिया।